बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले इल्म मुत्फिक हैं कि खसूसन हज और उम्रा करने वाले के लिए जमजम पीना मुस्तहब है और अमूमी तौर पर हर मुसलमान के लिए सब हालात में जमजम पीना मुस्तहब और जायज़ है। जैसा कि सही हदीस में है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमजम पिया। और हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमजम के बारे में फरमाया कि यह बाबरकत और खाने वाले के लिए एक खाना है। एक और रिवायत में है कि जमजम बीमारी की शिफा है। जमजम पीने से खाने की जरूरत महसूस नहीं होती और बीमारियों से शिफा नसीब होती है। जैसा कि हजरत अबू ज़र गफारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से साबित है कि वो मक्का मुकरमा में एक माह रहे और सिर्फ जमजम पर ही गुजारा किया, इसके अलावा कोई और ग़िज़ा इस्तेमाल नहीं की। और हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि ज़माना जाहिलियत में लोग जमजम के बारे में एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश करते थे, हत्ता कि अहलो अयाल वाले लोग अपने सब अहलो अयाल को लाते और वो जमजम दिन के इब्तदाई हिस्से में नोश करते और हम जमजम को अहलो अयाल का ममदो मुआवन शुमार करते थे। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ज़माना जाहिलियत में जमजम को पेट भर देने वाले का नाम दिया जाता था। एक और हदीस पाक है, आबे जमजम उसी मकसद के लिए है जिसके लिए उसे पिया जाए। इसी तरह एक और जगह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमीन पर सबसे बेहतर पानी जमजम है। एक अरबी अखबार के मुताबिक जमजम के चश्मे से फी घंटा 65,400 लीटर पानी मुसलसल निकाला जा रहा है। मस्जिद हराम से 4.5 किलोमीटर दूर एक कारखाना में यौमिया 2 लाख गैलन आबे जमजम रहा। आबे जमजम में सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटाशियम मदनियात की मौजूदगी जखीरा है। क्लोराइड, फ्लोराइड वगैरह भी पाया जाता है जो न सिर्फ बड़ी बड़ी बीमारियों को दूर करते हैं बल्कि तवानाई भी देते हैं। दोस्तों, आग में डाले जाने के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबल से हिजरत का इरादा फरमाया और फिर एक दिन अपने अहले खाना के साथ हरान नामी इलाके में हिजरत कर गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबल ही में अपनी चचाजाद बहन हजरत सारा अलैहिस्सलाम से शादी कर ली। फिर अल्लाह ताला ने आपको बैतुल मुकद्दस जाने का हुक्म दिया। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम की उम्र 75 साल थी। बैतुल मुकद्दस में कुछ अरसा क्याम के बाद आप अलैहिस्सलाम मिस्र हिजरत कर गए। एक दिन हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया, मैं चाहती हूँ कि आप हाजरा से निकाह कर लें, शायद अल्लाह आपको औलाद की नेमत से नवाजे। उस वक्त तक आप अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं थी और फिर हजरत सारा अलैहिस्सलाम ने आपका निकाह हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से करवा दिया। जनाब हाजरा एक मुत्तकी और परहेजगार सियाफाम कनीज थी कि जिन्हें मिस्र के एक हाकिम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी सारा को बतौर तोहफा दिया था। जनाब सारा जो बे औलाद और हजरत इब्राहीम के वारिस ना होने की बिना पर मुस्तरिब और परेशान थी, उन्होंने हजरत इब्राहीम से ख्वाहिश जाहिर की कि आप इस मुत्तकी और परहेजगार कनीज से शादी कर लें। और फिर इस तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी हजरत सारा अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश का एहतराम करके हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम से अक़द कर लिया। अब हाजरा एक कनीज न थी बल्कि वो अल्लाह के खलील हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शरीके हयात बन चुकी थी और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बुढ़ापे का सुकून और सहारा बन गई। वक्त गुजरता रहा, हजरत हाजरा के यहाँ एक मासूम बच्चा पैदा हुआ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनका नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम रखा। एक दिन जनाब सारा ने हजरत इब्राहीम से दरख्वास्त की कि हाजरा और उनके फर्जंद को किसी दूसरी जगह मुंतकिल कर दें। खुदावंद करीम ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वही फरमाई कि हजरत इस्माइल और उनकी माँ को लेकर मुल्क शाम से बाहर चले जाएं। हजरत इब्राहीम ने कहा, खुदाया मैं इन्हें कहाँ ले जाऊं? इरशाद हुआ, ए इब्राहीम, इन्हें अमनो अमान की जगह यानी मेरे हरम और कुर्रा अर्ज के पहले मरकज पर ले जाओ जिसे मैंने खल किया है और वो मक्का है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पैगाम वही के बारे में हजरत हाजरा को खबर दी। हजरत हाजरा जो इससे पहले सरसब्जो शादाब और बेहतरीन आबो हवा से सरशार जमीन पर रह चुकी थी, बगैर कोई बात किए अल्लाह के हुक्म के सामने सरे तस्लीम खम कर दिया और खुदा पर मुकम्मल यकीन और एतमाद रखते हुए शदीद मुसीबतों आलाम की वादी में कदम रखने पर राजी हो गई। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम में सब्र और एतमाद का मुशाहदा किया तो उनके खलूस व एतमाद को देखकर बहुत खुश हुए। चनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने अहलो अयाल के साथ सरजमीन मक्का पर पहुंचे तो वहां एक दरख्त
موجود تھا جناب ہاجرہ نے اپنی ابا اس درخت پر ڈال دی اور اپنے بچے کو اس کے سائے میں لے کر بیٹھ گئیں۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں سے واپس جانے کا ارادہ کیا تو حضرت ہاجرہ نے کہا، اے ابراہیم، آپ ہم لوگوں کو ایسی جگہ چھوڑ کر جا رہے ہیں جہاں نہ پینے کے لیے پانی ہے اور نہ ہی کوئی جاندار، بلکہ یہ تو ایک بے آب و گیا صحرا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک تھیلی کھجور اور پانی کا ایک مشکیزہ دے کر واپس جانے لگے تو حضرت بی بی ہاجرہ علیہ السلام نے آپ کو پکڑ کر دریافت کیا، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ آپ نے ہاں میں جواب دیا۔ تب حضرت ہاجرہ مطمئن ہو گئیں کہ اللہ انہیں ضائع نہیں فرمائے گا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ہاجرہ کی آنکھوں سے اوجھل ہو گئے تو انہوں نے اپنے رب سے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، پروردگار، میں نے اپنی ذریت میں سے بعض کو تیرے محترم مکان کے قریب بے آب و گیا وادی میں چھوڑ دیا ہے تاکہ نماز قائم کریں۔ اب تو لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف موڑ دے اور انہیں پھلوں کا رزق عطا فرما تاکہ وہ تیرے شکر گزار بندے بن جائیں۔ اب اس گرم تپتی ہوئی زمین پر صرف دو انسان موجود ہیں، ایک عورت اور دوسرا چھوٹا سا بچہ۔ ماں اور بیٹے کو پیاس لگی۔ ماں صفا اور مروہ پہاڑیوں کے درمیان پانی کی تلاش میں باغو دوڑ کر رہی ہیں اور ارشاد رب العزت ہوتا ہے، بے شک صفا اور مروہ دونوں پہاڑیاں اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے کچھ روز پانی اور کھجوروں پر گزارا کیا، لیکن ان کے ختم ہونے پر آپ نڈھال ہو گئیں اور بچے کو دودھ بھی نہ پلا سکتی تھی۔ بیتاب بچے کو چھوڑ کر دور جا بیٹھی تاکہ بچے کی بری حالت آنکھوں سے اوجھل رہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام بھوک اور پیاس کی شدت سے بے قرار ہو کر زمین پر لیٹے تڑپتے رہے۔ اس وقت حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی مادری شفقت جوش میں آئی۔ انہوں نے زندگی کے لیے جدوجہد کرنا شروع کی۔ وہاں سے اٹھیں اور کوہ صفا پر چڑھیں، لیکن کچھ نظر نہ آیا۔ وہاں سے آئیں، پھر وادی میں چلتی ہوئی کوہ مروہ تک پہنچیں۔ اس طرح شدید پریشانی کے عالم میں ہر دفعہ اپنے نونہال کو دیکھنے آتی۔ آخری پھیرے پر جب وہ مروہ کی طرف آئیں تو ان کے کانوں میں ایک آواز آئی۔ کان لگا کر سنا، یوں محسوس ہوا کوئی پکار رہا ہے۔ روایت میں ہے کہ فرشتے نے اپنے پر یا ایڑی کو اس جگہ مارا جہاں آج زمزم ہے، لیکن قوی روایت یہ ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کی ایڑی سے پانی کا چشمہ جاری ہوا اور یہ آپ کے بچپن کا معجزہ قرار دیا جاتا ہے۔ یہاں پانی ابلنے لگا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی مسرت قابل دید تھی۔ آپ نے خود بھی سیر ہو کر پانی پیا اور بیٹے کو بھی پلایا۔ پھر آپ نے پانی کے چاروں طرف باڑ بنانی شروع کر دی، مگر پانی ابلتا رہا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پر رحمت فرمائے، اگر وہ پانی سے چلو نہ برتیں، اسے بہنے دیتیں تو وہ ایک بہتے ہوئے چشمے کی صورت اختیار کر لیتا۔ فرشتے نے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کو تسلی دی کہ ان کا رب ان کو ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ یہاں بیت اللہ ہے جس کی تعمیر یہ باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام کریں گے۔ اس عرصے میں قبیلہ بنی جرہم نے پانی کی موجودگی کی وجہ سے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی اجازت سے وہاں ڈیرے ڈال لیے، لیکن حضرت ہاجرہ علیہ السلام نے انہیں پانی کی ملکیت سے دور رکھا۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام بھی باہمی انس و رفاقت کے لیے یہ خواہش رکھتی تھیں کہ کوئی یہاں آ کر بس جائے۔ انہی چند خاندانوں میں رہ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام پلنے بڑھنے لگے۔ قبیلہ جرہم یمن کے رہنے والے تھے۔ جب یمن میں قحط پڑا تو یہ لوگ اناج کی تلاش میں نکلے، یہاں تک کہ مکہ پہنچے۔ ان کی ملاقات حضرت اماں ہاجرہ سے ہوئی۔ زمزم کا کنواں دیکھ کر انہوں نے ڈیرے ڈال لیے اور یہیں کے ہو کر رہ گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی قبیلہ جرہم میں ہوئی تو یہ لوگ مزید اثر و رسوخ پکڑ گئے، یہاں تک کہ بنو اسماعیل کمزور ہوتے چلے گئے اور وہ غالب آ گئے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد عرب قبائل میں بکھر گئی۔ جرہم کے ظلم و ستم حد سے بڑھنے لگے تو بنو اسماعیل کا اتحاد رنگ لایا، چنانچہ وہ پھر اپنے مرکز کے امین بنے، قبیلہ جرہم کو نکال دیا۔ انہوں نے جاتے جاتے یہ ظلم کیا کہ سونے کے 2 ہرن، کعبے کی قیمتی اشیاء زمزم کے کنویں میں ڈال دیں اور کنویں کو اس طرح بند کیا کہ اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ اللہ نے رؤیا صالحہ کے ذریعے حضرت عبد المطلب کو اس جگہ کو کھولنے کا حکم دیا۔ 4 مرتبہ آپ کو اشارہ اور حکم ملا، یہاں تک کہ آپ کو متعلقہ جگہ کی نشانیاں بھی بتائی گئیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا جان حضرت عبد المطلب کنواں دریافت کرنے کے لیے متعلقہ جگہ کھودنے لگے تو قریش نے سخت مخالفت کی، لیکن آپ نے اور آپ کے بیٹے حضرت حارث نے نشان کے مطابق اس جگہ کو کھودنا شروع کیا۔ حضرت عبد المطلب کامیابی سے ہمکنار ہوئے تو اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ بعد ازاں آپ نے زمزم کے کنویں کے قریب حوض بھی تیار کروائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے گھر مکہ مکرمہ کی زیارت نصیب فرمائے اور ہم بھی آب زمزم سیر ہو کر پئیں۔